बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मेरी शादी थी और मैंने ठान लिया था कि मैं अपनी सहेली को सोतन बनाकर छोड़ूंगी, क्योंकि किसी ने उसकी इज्जत लूट ली थी और वो 1 माह की हामिला भी थी। यूं मैं शादी की रात ही अपने शौहर के पांव पड़ गई कि मेरी सहेली से शादी कर लो, वरना मैं खुद को मार डालूंगी। यूं मजबूरन मेरे शौहर को मेरी सहेली से शादी करना पड़ी, लेकिन ये देखकर मेरी जान निकल गई कि शादी वाले दिन। मेरा नाम शीबा है और मैं अपने माँ बाप की इकलौती औलाद हूँ और बहुत लाडली भी हूँ। मेरे बाबा ने अपनी जिंदगी में अपनी सारी जायदाद मेरे नाम कर दी थी। इसी वजह से बहुत सारे रिश्ते आते रहते थे, मगर मेरे बाबा किसी लालची खानदान में मेरी शादी नहीं करना चाहते थे। इसी वजह से मैंने और मेरी दोस्त ने बीए के बाद एमए में दाखिला लिया। मेरी दोस्त का नाम शाहीना है और वो मेरी अच्छी दोस्त है। हम दोनों बचपन से साथ हैं, बिल्कुल बहनों की तरह। एक दिन मेरे लिए एक रिश्ता आया। लड़का पढ़ा लिखा था और सुलझा हुआ भी। मेरे वालिदैन ने मुझसे बात की और मुझे भी लड़का पसंद आ गया। मेरी उससे मंगनी हुई। मैंने अपनी दोस्त को भी उससे मिलवाया, जो मेरे लिए बहुत खुश थी। उसे भी मेरा मंगेतर पसंद आया था। खैर, 1 माह कैसे गुजरा पता ही ना चला, लेकिन इस दरमियान अब मुझे मेरी दोस्त कुछ दिनों से बुझी बुझी सी लगी। मैंने पूछने की बहुत कोशिश की, लेकिन वो मुझे कुछ भी बताने को तैयार ही ना थी। मैं बहुत परेशान हुई, क्योंकि उसने कभी मुझसे कुछ छुपाया ना था और कुछ दिनों से उसकी तबीयत भी खराब थी। वो मुझे टाल देती कि मौसम बदल रहा है, इस वजह से मेरी तबीयत थोड़ी खराब है। मुझे फिक्र तो थी, लेकिन मैंने उसकी बात मान ली। यूं ही एक रोज हम दोनों घर जा रही थीं कि रास्ते में ही वो चक्कर खाकर गिर गई। मेरे पैरों तले से जमीन निकल गई। मैं बहुत ज्यादा परेशान हुई थी। लोगों की मदद से उसे करीब के हॉस्पिटल ले गई। मैं शिद्दत से उसके लिए दुआ कर रही थी कि उसे कुछ ना हो, क्योंकि वो मेरी वाहिद दोस्त थी जो मुझे बहन से बढ़कर अजीज थी। जो ही डॉक्टर बाहर निकली और उन्होंने मुझे जो खबर सुनाई, वो सुनकर जैसे हॉस्पिटल की छत मुझ पर आन गिरी हो। मैं हक्का बक्का सी डॉक्टर के मुंह की जानिब देख रही थी। डॉक्टर ने मेरा कंधा थामकर मुझे हिलाया, तो जैसे मुझे होश आया और मैं होश की दुनिया में वापस आई। उन्होंने कहा कि मेरी दोस्त हामिला है। मैं बहुत परेशान हुई, क्योंकि उसकी अभी शादी भी ना हुई थी। और ये सब मैं उसके पास गई और उसे सब बता दिया और उससे जानना चाहा कि आखिर ये सब कैसे हुआ। मेरी दोस्त रोने लगी कि किसी ने उसकी इज्जत खराब की है। उसने मुझे बताया कि जब वो एक रोज घर से निकली तो कुछ लड़कों ने उसके साथ जबरदस्ती की। उसने बहुत मना किया, लेकिन वो अपनी इज्जत ना बचा सकी। ये सब बताते हुए मेरी दोस्त मुझसे नजरें चुरा रही थी। मुझे बहुत अजीब लगा। जहां तक मुझे याद था, वो हमेशा मेरे साथ ही यूनिवर्सिटी जाया करती थी और हमारे घर पास ही थे, तो हम दोनों ही इकट्ठी एक साथ जहां जाना होता चली जाती। फिर ये सब कब हुआ, लेकिन उसकी हालत की वजह से मैंने उससे कुछ भी ना पूछा। हम लोग घर चली आईं। मैंने उसे आगे का पूछा कि अब क्या करना चाहिए। कहो तो पुलिस में रिपोर्ट लिखवा दूं, लेकिन उसने फौरन से पहले मना किया। मैंने हैरानी से उसकी जानिब देखा और वजह पूछी, तो वो बोली कि इससे हमारे घर की इज्जत खराब हो जाएगी। मामा बाबा मुझे कभी मुआफ नहीं करेंगे, वो रोते हुए बोली थी। मैं सोच में पड़ गई कि उसकी बात पर मुझे अभी तक यकीन ना आया था। मैंने उसे कुरेदना चाहा कि शायद वो किसी को पसंद करती हो, लेकिन उसने मुझे झड़क दिया कि ऐसा कुछ भी नहीं है। वो मेरी दोस्त थी, मैं उस पर शक नहीं कर सकती थी। सो मैं मान गई और उसे मुख्तलिफ मशवरे देने लगी, क्योंकि एक गैर शादीशुदा लड़की का हामिला हो जाना बहुत बड़ी बात थी। मैंने उससे कहा कि अब इस बच्चे के साथ वो क्या करेगी। शायद वो मेरी बात समझ रही थी, तभी वो थोड़ा गुस्से से बोली कि ये मेरा बच्चा है, मैं इसे इस दुनिया में लेकर आऊंगी, तुम फजूल मत सोचो। उसकी बात पर मैं और ज्यादा परेशान हुई, क्योंकि ये सब आसान ना था। खैर, मैं घर गई और घर में मेरी शादी की डेट फिक्स हो गई थी। मुझे कोई एतराज नहीं था, लेकिन मुझे अपनी दोस्त के लिए फिक्र हो रही थी। फिर मैंने कुछ सोचा और उस पर अमल करने की ठान ली। उसे हामिला हुए 15 दिन हो गए थे और मेरी 15 दिन बाद शादी थी। मैं जब भी उससे कुछ कहने की कोशिश करती तो वो मुझे डांट देती। मुझे हैरानी होती, क्योंकि मेरी दोस्त ने कभी मेरे साथ ऐसा रवैया न रखा था। मैंने एक दिन गुस्से में आकर उससे कहा कि मैं जानती हूं कि तुम किसी से मोहब्बत करती थी, तभी तुम मेरे साथ पुलिस के पास नहीं जा रही। लेकिन मेरे गुस्से में कही बात सुनकर उसके चेहरे का रंग उड़ गया। मुझे थोड़ा शक हुआ, क्योंकि वो मुकम्मल हैरानी से मुझे देख रही थी। लेकिन उसने फिर वही जवाब दिया कि मैं सच कह रही हूं। अगर मैं वहां चली गई तो बाबा मुझे जान से मार डालेंगे। उसकी इतनी बात सुननी थी कि मेरे दिल में हूक सी उठी।
وہ سچ ہی کہہ رہی تھی۔ اگر انکل کو پتہ لگ گیا تو ابھی تو سب ٹھیک ہے، لیکن 4-5 ماہ کے بعد کیا ہوگا؟ کیا انکل میری دوست کو مار دیں گے؟ میں مکمل ڈر گئی تھی۔ میں اسے ہرگز کسی قیمت پر کھونا نہ چاہتی تھی۔ میری شادی کی تیاریاں مکمل ہو گئیں۔ اس درمیان میرے منگیتر مجھ سے بات کرتے رہے۔ وہ بہت اچھے انسان تھے اور میری ہر بات مانتے تھے۔ بالآخر میری شادی کا دن بھی آن پہنچا۔ میں سب کچھ بھلائے بہت خوش تھی، لیکن کہیں نہ کہیں میرے دماغ میں اور ہی ایک الگ سوچ چل رہی تھی، اور میں کشمکش میں تھی کہ اس سوچ کو پورا کروں کہ نہ۔ لیکن اپنی دوست کی بجھی بجھی حالت دیکھ میرا دل ٹوٹ جاتا، اور میں ایک اہم فیصلہ کر چکی تھی۔ میں رخصت ہو کر اپنے شوہر کے گھر چلی گئی، جو ہمارے گھر سے تھوڑی دور ہی تھا۔ پہلی رات ہی میں نے اس سے ایسی بات کہی کہ میرے شوہر نے حیرانی سے مجھے دیکھا۔ وہ ششدر رہ گئے۔ میں کیا کرتی؟ میں نے ان سے بولا کہ وہ میری دوست سے شادی کریں، ورنہ میں اپنی جان لے لوں گی، کیونکہ مجھے میری دوست سے بہت محبت تھی۔ نہ تو میں اسے یوں اداس دیکھ سکتی تھی اور نہ ہی انکل کے ہاتھوں مرتا ہوا۔ سو میں نے یہی فیصلہ کیا کہ میں اسے اپنی سوتن بنا لوں۔ یوں ہی ہم بہت اچھی دوستیں تھیں۔ میری بات سنتے ہی میرا شوہر تھوڑا پریشان ہو گیا۔ اس نے مجھے صاف منع کر دیا۔ اس کے منع کرنے پر مجھے اب فکر ہو گئی تھی۔ میں نے اسے دھمکی دی تھی کہ میں سچ میں اپنی جان لے لوں گی اور ذمہ دار وہ ہوں گے۔ یوں میرے شوہر کو میری بات ماننا ہی پڑی۔ اب میں بہت خوش تھی، لیکن شاید میری قسمت میں کچھ اور ہی لکھا تھا۔ یوں دوسرے روز ہی میں نے اپنی دوست کو اپنے گھر بلوایا اور اسے سب بتا دیا۔ وہ یہ سن کر بہت پریشان ہوئی اور مجھے منع کرنے لگی، لیکن میں نے اپنی قسمیں اور اپنی جان دینے کی دھمکی دے کر اسے مشکل سے منا لیا۔ میں نہیں چاہتی تھی کہ اس کی زندگی خراب ہو، لیکن مجھے ان لڑکوں پر انتہا کا غصہ تھا جنہوں نے میری پیاری دوست کے ساتھ ایسا کیا تھا۔ خیر، یوں میرے کہنے پر میرے شوہر نے میری دوست سے شادی کر لی۔ اب مجھے کچھ تسلی تھی۔ شادی کے پہلے ہی دن مجھے ایک ایسی حیران کرنے والی خبر ملی کہ میرا دماغ معاف ہو گیا۔ میری جان نکل گئی ہو جیسے۔ میں پھٹی پھٹی نظروں سے وہ سب سن رہی تھی۔ زبان سے کچھ بولا نہ گیا۔ میں بت بنی وہاں کھڑی رہی تھی۔ یہ کیا ہو گیا تھا میرے ساتھ؟ میں نے ایسا ہرگز نہ سوچا تھا۔ رونے کو دل کیا تو آنسو بہہ نکلے۔ میں اس وقت شوہر اور اپنی دوست کے کمرے کے باہر کھڑی تھی اور ان کی باتیں سن کر حیران چہرہ لیے اندر داخل ہوئی تھی۔ یہ سب کیا ہے؟ میرے غصے کی انتہا نہ تھی۔ تبھی میں چیخ کر بولی کہ میری دوست اور شوہر مجھے وہاں اس حال میں دیکھ کر پریشان ہو گئے۔ میری بات سنو، ایسا کچھ نہیں، میرا شوہر خرم ہکلاتے ہوئے بولا تھا۔ میری دوست ہکا بکا کھڑی مجھے دیکھ رہی تھی۔ میں نے ان سے کہا کہ مجھے سب کچھ سچ جاننا ہے، کیونکہ میں سب کچھ سن چکی تھی۔ تبھی میری دوست مارے شرمندگی کے بولی، مجھے معاف کر دو شیبہ، میں تمہیں دھوکہ نہیں دینا چاہتی تھی، لیکن جب میں نے خرم کو دیکھا تو مجھے پہلی ہی نظر میں ان سے محبت ہو گئی تھی، لیکن ان کی شادی تم سے ہونے والی تھی، سو خود کو باز رکھا۔ لیکن کہتے ہیں کہ محبت کہاں مانتی ہے، اس لیے میں نے انہیں اٹریکٹ کرنا شروع کیا۔ خرم بھی مجھے پسند کرنے لگے تھے اور ہم دونوں محبت میں اس قدر آگے پہنچ گئے تھے کہ یہ سب۔ لیکن خرم نے اس مقام پر آ کر مجھے اکیلا چھوڑ دیا تھا۔ میں کیا کرتی اس وقت؟ مجھے بہت رونا آتا۔ ایک تمہارے ساتھ ایسا کیا اور دوسرا میرے بابا کا بھی یقین توڑا، لیکن میں اپنے بچے کو مار نہیں سکتی تھی، اس لیے میں نے جھوٹ بولا۔ لیکن جب تم نے مجھے ان سے شادی کو بولا تو ایک پل کو میں اندر سے بہت خوش ہو گئی تھی۔ مجھے معاف کر دو، جانتی ہوں غلط کیا ہے میں نے، پلیز۔ میری دوست نے مجھے ساری سچائی روتے ہوئے بتائی۔ مجھے یقین نہیں ہو رہا تھا کہ جس پر اندھا اعتماد کیا وہ میرے ساتھ یوں کرے گی۔ شیبہ، میں اسے پسند نہیں کرتا، میں تمہارے ساتھ رہنا چاہتا ہوں۔ میرا شوہر فوراً بولا۔ اتنا سننا تھا کہ میں غصے سے پھٹ پڑی۔ روتے ہوئے انہیں بہت کچھ سنا دیا اور ایک فیصلہ کیا۔ آج اس واقعے کو 2 سال گزر گئے ہیں۔ میں نے ان دونوں کو معاف تو کر دیا ہے، لیکن میں وہاں نہیں رہ سکتی تھی، سو خلا لے لیا۔ میں نے اپنی ساری جائیداد کو اچھے کام میں لگا دیا اور اپنا بزنس کر رہی ہوں۔ میرے ساتھ بہت غلط ہوا، لیکن مجھے پتا ہے کہ معاف کر دینا سب سے بڑی سزا ہے، سو میں نے معافی کی صورت ان دونوں کو سزا دی۔ 1 سال کے بعد میری دوست میرے پاس آئی اور بولی کہ خرم کسی اور کو اب پسند کرنے لگ پڑا ہے۔ میں نے اسے کچھ بھی نہ کہا۔ مجھے اللہ کے انصاف پر یقین ہو گیا تھا، لیکن اپنی زندگی کے اس واقعے سے میں نے 2 سبق سیکھے۔ پہلا یہ کہ کسی پر اندھا اعتماد نہ کرو، چاہے وہ آپ کا کتنا ہی اچھا دوست کیوں نہ ہو۔ آپ بھروسہ کریں، لیکن اندھے بن کر نہیں۔ اور دوسرا، اگر آپ زندگی کے ایسے موڑ پر ہیں تو فیصلہ اللہ پر چھوڑ دیں، اور رونے سے بہتر ہے کہ خود کو سمجھا کر رکھیں۔ اس دن میں نے خود کو سنبھالا اور آج میں ایک ویل اسٹیبلش عورت ہوں۔
میرے والدین نے میرا بہت ساتھ دیا اور میں اس بات پر بہت خوش ہوں۔ زندگی میں اچھے برے حالات دونوں آتے ہیں، اور ہمت والا انسان وہی ہوتا ہے جو ان حالات کو پار کر کے خود کو منوا لے۔ میں خوش تھی، میں نے خود کو منوا لیا تھا۔ دوستو، اگر آپ کو ہماری آج کی کہانی پسند آئی ہو تو لائک کرنا اور کمنٹ کرنا ہرگز نہ بھولیے گا۔ اور اگر آپ مستقبل میں بھی ایسی کہانیاں سننا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کرتے ہوئے گھنٹی کا بٹن ضرور دبائیے گا۔ اللہ حافظ۔